प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है ना थोड़ी सी हम थोड़ा सा रूटीन से हट के मेरा उसको करने का मकसद या उसको थोड़ा सा हम हट के इसलिए कर रहे हैं कि सबसे पहले तो एक तो आई वांट कि मेरी पूरी टीम मेरे साथ हो और हम सारे एज अ मिल के, एक बंदा ना बोल रहा हो आपको लग रहा हो कि 5 6 7 लोग बेसिकली ये बात कर रहे हैं। ठीक है, मैं एज एन एसएसपी ऑपरेशन, हमारा एसपी रूरल काजम, एसपी हमारा जो है खानजेब जो है, परी गुल हमारी जो एसपी हैं, रुखसार मेहदी, सलमान शाह, इश्ताक हमारा जो एसएचओ है हमारा I9 का इंडस्ट्रियल एरिया का। सो बेसिकली हम आज आप लोगों के साथ जो चीजें, जो वारदातें, जो बंदे हमने अरेस्ट किए, मीनवाइल बीच में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन भी रही, इस दौरान पैरेलल हम जो क्राइम के ऊपर काम करते रहे, जो ग्रुप्स हम लोगों ने पकड़े, आइडेंटिफाई किए, जो कि हीनियस क्राइम के अंदर इंटेंसिटी ग्रुप की ये थी कि एक एक जो उसमें लड़का है 18 20 प्रीवियस डकैती की FIRs के अंदर था, इस लेवल का क्राइम। और उसको हमने सिर्फ इस्लामाबाद से अरेस्ट करके नहीं लाए, ऑल अक्रॉस द पंजाब गए, मियां वाली गई टीम, भावलपुर टीम गई, खानेवाल टीम गई, दिन रात टीम ने काम किया। तो उसके बाद जो ये लोग जो है अरेस्ट हुए, मकसद ये था सारी टीम को लाने का, आपके सामने करने का, मलाने का कि इट्स नॉट माय अलोन वर्क, दिस इज अ टीम वर्क। पूरा इस्लामाबाद की टीम मिल के आपस में कैसे काम करिए। सबसे पहले हमारा, जब मैंने रिसेंटली, मुझे 8-10 दिन में चार्ज अज्यूम किए हुए, हमारा एक बड़ा इंसिडेंट हुआ था जो PSO की पंप की डकैती का था, जिसके अंदर वो कैश जो थी वो स्नैच करके लेके चले गए। उस केस के अंदर हमारा जो I9 का जो थाना था, SP जो हमारा है शुएब है, जो इंडस्ट्रियल एरिया का, वो नहीं पहुंच सका है, वो ही इज बिजी समवेयर। SHO जो है इश्तियाक, उसका वो इधर मौजूद है, ये उसने उसके ऊपर काम स्टार्ट किया। उसके ऊपर हम लोगों ने एक इश्तिहारी पकड़ा, फिर उसके बाद किस तरह उससे हमें इंफॉर्मेशन मिली, फिर किस तरह हम उनके गांव में मियां वाली कमर मशानी में गए, फिर किस तरह वहां से उन लोगों को अरेस्ट किया गया। तो इस पूरी एक डिटेल, पूरी पुलिस का एक काम था, दिन रात की एफर्ट्स थी। और सबसे बड़ी मेन चीज ये कि डकैती हो जाना, क्राइम तो होता है, लेकिन उसको इतनी स्पीड के साथ उसको जाके करना और फिर उससे रिकवरी भी मेक श्योर करना। रिकवरी का जो पैसा हमारे डिस्ट्रिक्ट से वो लेके गए थे, उसको लेके आना, वापस लेके आना, रिकवरी करवाना, तो ये हमारी एक बहुत बड़ी सक्सेस थी। मीनवाइल मैं आपको बताऊं कि इसके अलावा हमने साइमल्टेनियसली ऑल अक्रॉस द इस्लामाबाद डिफरेंट डिवीजन्स में काम करते हुए अराउंड हमने 4 डिफरेंट किस्म के स्नैचर गैंग्स थे, जो कि जिसके अंदर अफगानी लोग भी हैं, काबली हैं, जो कि स्नैचिंग कर रहे थे कंटिन्यूसली। और उन स्नैचिंग्स के अंदर उनमें से एक जो ग्रुप है उसके ऊपर 7 FIR है। और मेन उसका जो एक वेरी इंपॉर्टेंट केस है, उसमें एक ये हमारी जो इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी में एक बच्ची थी, उससे स्नैचिंग हुई थी, तो मेरे ख्याल उसके पाँव के ऊपर, इसका प्रीवियस पुराना केस है ये, उसके अंदर उसके पाँव पे फायर भी लगा था उस स्नैचिंग के दौरान। एक वो उस ग्रुप के ऊपर ऑलमोस्ट अराउंड 8 FIR प्रीवियसली भी है। फिर एक और ग्रुप क्या गया जिसने अभी रिसेंटली बिल्कुल घर के अंदर घुस के डकैती की थी, शाहलादिता के अंदर। अब वो जो घर के अंदर घुसे डकैती की, वहां से वो 1.5 करोड़ रुपया लेके गए, 1.5 करोड़ रुपया लेके गए। और अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मेरे ख्याल में, मैं तो अभी आई कांट सी, लेकिन उसके कंप्लेनेंट यहाँ पे कहीं पे मौजूद होंगे, वो आप उनसे खुद डायरेक्ट बात भी कर सकते हैं। तो देखिए उसमें हुआ यही कि जिस तरह कंप्लेनेंट का घर था, इस तरह वो मेरे घर भी आ सकते, हमें से भी किसी के घर जा सकते थे। उसमें हमारी एम्बेरसमेंट, तो हम उसको एज ही बिल्कुल साइमल्टेनियसली उसको अपने इज्जत बेइज्जती का मसला समझते हैं, उसकी एज इट इज जो उसकी एग्जैक्ट रिकवरी थी वो हमने मेक श्योर की। उस गैंग से जो कुछ वो घर से लेके गए थे वो लेके आए थे, और उसके लिए ये कंप्लेनेंट भी यहाँ मौजूद है। अगर आप उस कंप्लेनेंट से उन लोगों से विलिंगली, वो अपनी खुशी के साथ अगर वो बात करना चाहे, वी डोंट फोर्स देम, वो करना चाहें तो वो यहाँ पे मौजूद है, आप उससे बात करें। एक गैंग जो हम लोगों ने एक मजीद गैंग जो अरेस्ट किया, उसमें 2 लड़के अरेस्ट हैं, 9 FIR उनके ऊपर प्रीवियस है, 3 मोटरसाइकिल जो स्नैच मोटरसाइकिल थे वो रिकवर्ड है। और उसके बाद अब मेरा इसमें तो ये डिफरेंट किस्म के तकरीबन 5 6 7 गैंग्स है। अच्छा, इसमें एक और मीनवाइल हमारी एक बहुत जबरदस्त और एक्सीलेंट और इस्लामाबाद की मैं कहूंगा कि शायद रीसेंट हिस्ट्री की एक जो बहुत बड़ी हमारी जो रिकवरी हुई वो हुई इसके ऊपर। हमने 2 kg 2000 ग्राम आइस रिकवर की। मैं चर्स की, हीरोइन की या मैं उस चीज पाउडर की बात नहीं कर रहा, 2 kg आइस की इतनी बड़े लेवल पे रिकवरी करना प्योर फॉर्म में इट्स अ ह्यूज सक्सेस ऑफ खानजेब की टीम। इसके अंदर हमारा एसपी इन्वॉल्व था, इसके अंदर पूरी इसकी टीम इन्वॉल्व थी। किस तरह हुई, फिर उसके ऊपर अभी मजीद काम जारी है कि ये कहां सप्लाई होनी थी इस्लामाबाद के अंदर, ये किस जगह पे जाके डिस्ट्रीब्यूट होना था। तो वो जो एक पूरा चैनल है कि अगर ये कॉलेजेस में जानी थी या यूनिवर्सिटीज में जानी थी, इसके परचेजर कोर है। बेसिकली ये आइस आप बलोचिस्तान से उधर से यहाँ पे आई थी
پہنچی تھی. پھر جس طرح پولیس کا اپنا جو کام ہے, پولیس نے اس کو ایگزیکٹ پیور فارم کے اندر اس کو ریکور کرنا, پھر اس کو ہم نے یہاں تک چھوڑا نہیں اس کام کو کہ بندے پکڑ لی اور چلان کر دیا. لیکن ہمارے اسلام آباد کے اندر وہ کون لینے والا تھا, کیونکہ سنیچر ڈکیت کا ڈائریکٹ کنیکشن ہے آئس کے ساتھ. آئس کرتے ہیں, سنیچنگ کرتے ہیں, آئس کرتے ہیں, سنیچنگ کرتے ہیں, پھر اس کے دوران گولی بھی مارتے ہیں. تو یہ جانا پھر اس کو اس کے کالجز کے کالج لیول پہ یا یونیورسٹی لیول پہ اس کو کون پروکیور, کس نے پروکیور کرنا تھا, تو یہ پورا ایک لنک سسٹم, چین سسٹم تو یہ تھا. تو اس لیے میں نے آپ لوگوں کو آج ہم نے بلایا تھا. ایک اور سوری ویری امپورٹنٹ کیس جو ریسنٹلی ہم نے ٹریس کیا ہے, بلکہ خانزیب بھی آپ لوگوں کو خود اس کی ڈیٹیل بھی بتاتا ہے, تفصیل بھی بتاتا ہے, جس میں ایک بچی کو کل پرسوں وہ دو گروپ آپس میں فیملیز میں لڑائی ہوئی, تو ایک بچی, تو وہ بھی لوگ اریسٹ ہیں. خانزیب اس کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ کل پرسوں کا وقوع ہے, نسوار موڑ پہ فائرنگ ہوئی. دو فیملیز تھی اور آپس میں لڑ رہی تھی اور انہوں نے فائرنگ کی, جس میں ایک 4 سال کی بچی ایمان زہرا, اس کو گولی لگی اور بس اس کی بدقسمتی سے موت ہو گئی. تو اس کیس پہ ہم نے کام کیا اور الحمدللہ جو مین ملزم تھا سمیع اللہ, اس کو ہم نے پکڑایا, اور الحمدللہ باقی جو اس میں ملزمان تھے 2 اور اس کے ساتھی ملزمان, اس پہ بھی ہم نے کام کیا اور اس کو بھی ہم نے اریسٹ کیا, اور الحمدللہ وہ کیس جو ہے نا سکسیسفلی ہم نے اینڈ تک پہنچایا. یہ نسوار چوک ہے, نسوار چوک جو ہے جگہ کا نام ہے, یہ پی ایس سنبل کا ایریا ہے. تو یہ اوور آل ہماری اٹس لائک 7-8 دن کے اندر جتنا ایٹ میکس ہم دوڑ لگا کے, دن رات لگا کے, جان لگا کے, لا اینڈ آرڈر کے پیرل, اس کے اندر پورا دن آپ لوگوں کے سامنے, اسلام آباد کی تو کوئی چیز آپ لوگوں سے چھپی نہیں ہے, اس کے پیرل رہتے ہوئے یہ کام ہماری ٹیم نے کیا. مزید اس کے اوپر میں آپ لوگوں سے ایک پوری آپ لوگوں سے تعاون کی میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا. جس طرح آپ لوگ ہمیں کرتے ہیں کہ بھائی وہاں سنیچنگ ہوگی, وہاں ڈکیتی ہوگی, یہ ہو گیا شور شرابہ, تو جس طرح اگر ہماری ٹیم کام کر رہی ہے, ایز اے ٹیم اگر کام کر رہی ہے, تو اپنی پولیس کو سپورٹ پلیز ضرور کریں. جو غلط چیز ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کریں, میں آپ کے ساتھ ہوں, میں اس کے اوپر ایکشن بھی لیں گے انشاءاللہ, اس کے اوپر کریں گے بھی, اس کو ہم روکیں گے بھی, سب کچھ کریں گے. میرا پھر اگین ہماری جو خاتون ایس پی ہے پری, وہ ہمارے ساتھ ہے, میں یہاں پہ یہ موجود ہے. اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں یہ بھی کہوں گا کہ خواتین کے کوئی ایسے ایشوز ہیں جو کہ لگ رہا ہے کہ بالکل کوئی کرش ہو رہا ہے, کوئی پس رہا ہے اور وہ تھانہ کلچر تھوڑا وائٹ کرنا چاہتا ہے, ہماری بچی ہے یا ہمارے ساتھ کھڑی ہے, اس چیز آلویز ول بی دیئر, ہمیشہ یہ ادھر موجود ہے. ان کے پاس آئیں, ان سے کنیکشن بنائیں, ان کے ساتھ کنیکشن بنائیں اور ان کے ساتھ کریں. دوسری بات یہ میری آپ لوگوں سے دیکھیں بڑی ہمبل سی ریکویسٹ ہے, ہم آپریشن کرتے ہیں, فار ایگزامپل سیوک سینٹر پہ آپریشن ہوتا ہے یا کسی ایسی جگہ پہ آپریشن ہوتا ہے. اب آپریشن کر رہے ہیں کنٹینیوسلی, ہم آپریشن کریں, دیکھیں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جہاں پہ بچے یوز ہوتے ہیں وہاں پہ زیرو ٹالرنس ہے. میم ایم ٹیلنگ یو ٹائم اینڈ اگین, ہمارا صرف ڈیلے کہاں پہ آتا ہے, ہم رک کہاں پہ رہے ہیں, ہم صرف اور صرف رک رہے ہیں اپنے لا اینڈ آرڈر پہ, جو ہمیں تھوڑا سا پل کرتا ہے. لا اینڈ آرڈر کی وجہ سے پل ہوتے ہیں, لیکن جو چیز ہمارے نوٹس میں ہے, جو چیز ہمارے ذہن میں ہے, اس کے جو سپورٹرز ہیں, میری سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے, خدا کا واسطہ ہے, اس میں چھوٹے بچے وہاں پہ, چھوٹے بچے بچیاں وہاں پہ, یہ بالکل ان چیزوں کے لیے زیرو ٹالرنس ہے, زیرو گنجائش ہے ہمارے اندر. نہ پولیس کسی کو چھوڑے گی اور اس کے پیچھے آئے گی, اینڈ وی ول کریش دیم ٹو دا گراؤنڈ. بالکل اس کو ہم زمین کے ساتھ واپس لگائیں گے جہاں پہ اس قسم کی امورل اور انلیگل ایکٹیویٹیز ہوں گی. اس میں اس کے اوپر دیکھیں, ہم سب لوگوں کے بچے ہیں, ہمارے بچے ہیں, آپ سب لوگوں کے بچے ہیں, تو اگر ہم سب کا دکھ ایک جیسا ہوگا نا, تو پھر ہماری تکلیف ایک جیسی ہوگی. تو جو ہم انلیگل سپورٹ ہے, جو انلیگل جو چیز کی جا رہی ہے, آپ سب لوگوں کو پتا ہے کہ کس طرح کی جاتی ہے, میڈیا پہ کس طرح کی جاتی ہے, کیا ہوتا ہے, کس طرح ہوتا ہے, لیکن اگر چیز صحیح ہے تو اس کو سپورٹ کریں. یہ ہماری فیوچر جنریشنز کا مسئلہ ہے. قبضہ مافیا ٹائم اینڈ اگین جہاں پہ مسئلے ہیں, انشاءاللہ میں نے آپ کو بتایا ہمیں صرف تھوڑا سا ہولڈ کرتا ہے لا اینڈ آرڈر, باقی ریسٹ قبضہ مافیا, کرائم, یہ ساری ہماری ٹاپ موسٹ پریورٹی ہے ایز اے ٹیم. اور ہم لوگ آئیں گے اور جو چیز غلط ہے اس کو ہم لوگ انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے, ٹرائی آور بیسٹ کہ اس کو ہم روکیں, ہم اس کو کنٹرول کریں. اور آپ لوگ دیکھیں, مجھے آپ کی سپورٹ یہ بھی چاہیے, تھوڑا سا ٹائم بھی دیں گے نا, مجھے
تھوڑا سا ٹائم بھی دیں گے, تھوڑا سا ہم ٹکیں گے, تھوڑا سا کام سٹارٹ کریں گے, پھر بھی ایک ویک کے اندر اس لا اینڈ آرڈر کے ساتھ اتنی زیادہ ایفرٹ, آئی ڈونٹ اون اٹ, یہ میرا کام نہیں, میری پوری ٹیم کا کام ہے. جو ٹیم آپ کے سامنے بھی, کچھ لوگ آفیسرز ہیں وہ آ نہیں سکے اپنی انگیجمنٹس کی وجہ سے, آن ورڈز ہم لوگ ایز اے ٹیم ہی کیا کریں گے پریس کانفرنس, اور ایز اے ٹیم ہی آپ لوگوں کو انشاءاللہ بتایا بھی کریں گے. آپ لوگ ہماری آنکھیں ہیں, ہمیں بتائیں کوئی چیز غلط ہو رہی ہے, کوئی چیز انلیگل ہو رہی ہے, بتائیں, انشاءاللہ میں اس کا ذمہ دار ہوں اور اس پہ ہم لوگ ایکشن لیں گے. اور میں بغیر ویریفیکیشن کے ایکشن لیتا بھی نہیں, پہلے میں اس کو ویریفائی کر لوں گا. واٹ ایور کائنڈ آف انفارمیشن یو پیپل ہیو, یو کین شیئر اٹ ود می, بٹ فرسٹ آئی ول ویریفائی اٹ. اس کو ویریفائی کرنے کے بعد ہماری جو ٹیم ہے اس کے اوپر مکمل ایکشن لے گی انشاءاللہ.